हेलो वेलकम माय यूट्यूब चैनल। आज हमारा रिएक्शन है मौलाना तारिक जमील साहब की हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। वीडियो पर नई हो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। वीडियो से पहले मैं आपसे 2 इस्लामी सवाल करता हूं और इसके जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में लिख दें, जबकि हमें वीडियो भी बनाए, वीडियो से कुछ सीख ले भी और इस्लाम के जो सवाल है इसके जवाब भी हम सीख लें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो से पहले ये सवाल मैं आपको बताऊंगी, इसका जवाब मुझे कमेंट में देके लास्ट में वीडियो आखिर तक जब वीडियो पूरा होगी इसके बाद मैं इसकी जवाब आपको बताऊंगी। लेकिन पहले आप मुझे कमेंट में बताएं ताकि मुझे पता चले कि आपको इस सवालों की जवाब आती या नहीं आती। सवाल नंबर 1, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ने किस खलीफा के ज़माने में वफ़ात पाई? सवाल नंबर 1, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ने किस खलीफा के ज़माने में वफ़ात पाई? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इस चारों में कौन थे खलीफा? तीसरा है वो कौन सा गुनाह है जिसकी तौबा नहीं होती? शिर्क, नशा, खुदकशी, कत्ल। शिर्क, नशा, खुदकशी, कत्ल। इस 2 के जवाबों के मुझे कमेंट में लेके चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हिजरत की रात मेरे नबी निकले तो अबू बकर कभी आगे चलते कभी पीछे चलते, कभी आगे चलते कभी पीछे चलते। आप अपने पंजों के बल चल रहे थे कि पाँव के निशान ना पड़ जाएं और खोजी ना देख ले। तो फिर आपने फरमा लगा या अबा बकर, अबू बकर क्या हुआ है? कभी आगे आ जाते हो कभी पीछे हो जाते हो। कहा या रसूल अल्लाह, जब मुझे ख्याल आता है आगे कोई छुपा हुआ दुश्मन वार ना कर दे तो मैं आगे हो जाता हूँ कि मेरे ऊपर आए, आप पे ना आए। और जब मुझे ख्याल आता है पीछे से कोई आके हमला ना कर दे तो मैं भाग के पीछे हो जाता हूँ कि आपके ऊपर वार ना आए, मेरे ऊपर आए। और फिर जब गार सौर पर पहुँचे, जबल सौर, तो आप चढ़ नहीं सकते थे, सारी उंगलियों से खून निकल रहा था, जो कि आप ऐसे चले थे ऐसे। अबू बकर ने कंधे पे बिठाया और पूरा पहाड़ तय किया, ऊपर ले गए, आपको बाहर बिठाया, सारे सुराख बंद किए और उसके बाद सुराख ज़्यादा थे तो पगड़ी को उतारा, उसको फाड़ के सुराख बंद किए। फिर उसके बाद सुराख ज़्यादा थे, कुर्ते को उतारा और फाड़ फाड़ के सुराख बंद किए। एक जिसमें सांप था वहाँ अपनी एड़ी को रख दिया, कहा मरहबन या रसूल अल्लाह। आप अंदर आए तो अंधेरा था, आपको पता नहीं चला। जब थोड़ी सी रोशनी हुई तो आपने देखा न कुर्ता न पगड़ी। अबू बकर मालक, ये क्या हुआ है? जरा अमामा किधर है, जरा कुर्ता किधर है? तो कहा या रसूल अल्लाह, ये सुराख थे, मुझे डर हुआ कि इनमें कोई चीज़ आपको तकलीफ़ ना पहुँचाए, तो मैंने अपने कपड़े फाड़ के सुराख बंद किए हैं। तो एकदम मेरे नबी रोने लगे और हाथ उठाकर कहा या अल्लाह, मैं अबू बकर से राज़ी हूँ, तू भी इससे राज़ी हो जा और इसे जन्नत में मेरा साथी बना दे। तो एकदम जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हम अबू बकर से राज़ी हो और जन्नत में आपका साथी बना दिया। इन्होंने मेरे नबी की ज़िंदगी को यूं सच कर दिखाया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ने कहा जाओ मुल्क शाम जाके अमालका से लड़ो। उनका इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला, तू जा तेरा रब जाए, हम नहीं लड़ते। और बदर के लिए जब आपने पूछा बोलो क्या करना है, तो मिक़दाद इब्न अस्वद ने कहा इज़ल्ला नक़ूलु कमा क़ालत बनु इसराईल इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला बल नुक़ातिलु अमामका व ख़ल्फ़का व अन यमीनिका व अन शिमालिका। या रसूल अल्लाह, हम बनु इसराईल नहीं हैं कि कहीं जाओ और तू तेरा रब लड़े, हम आपके आगे लड़ेंगे, पीछे लड़ेंगे, दाएँ लड़ेंगे, बाएँ लड़ेंगे, हमारी लाशों से गुजर कर वो जाएंगे। बनु इसराईल ने समंदर पार किया, आगे पत्थर के बुत की पूजा हो रही है। या मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा, या अल्लाह मूसा एक खुदा हमें भी लेकर दो इस जैसा। ये बनु इसराईल हैं और मेरे नबी का इंतकाल होता है।
پیر کے دن، اور ابو بکر صدیق اوالی گئے ہوئے ہیں اپنی دوسری بیگم کے پاس، ان کو خبر ملتی ہے تو وہ بھاگے ہوئے آتے ہیں اور آپ کے چادر ہٹا کر آپ کا ماتھا چومتے ہیں اور گرم گرم آنسو ماتھے پہ گرتے ہیں، وا خلیلہ وا صفیہ وا نبیہ۔ اور اس کے بعد آپ مسجد میں جاتے ہیں تو شور و فغاں ہے اور عمر تلوار لے کے کھڑے ہیں، جو کہے گا اللہ کا رسول فوت ہو گیا میں اس کو قتل کر دوں گا، وہ اللہ کے پاس گئے ہیں، وہ واپس آئیں گے۔ تو ابو بکر ممبر پر آئے، کہا عمر اقعد اقعد، کھڑے ہوئے آدمی کو کہنا ہو بیٹھ جاؤ تو اقعد، وہ لیٹے ہوئے آدمی کو کہنا ہو بیٹھ جاؤ تو اجلس۔ یہ حسن عربی ہے کہ ہر حیت کے لیے الگ لفظ ہے، کھڑے کے لیے اقعد، لیٹے ہوئے کے لیے اجلس۔ عمر اقعد، کہا نہیں بیٹھوں گا۔ تو پتہ چل گیا کہ جوش میں ہے، ممبر پر آئے، ایھا الناس من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو محمد کی پوجا کرتے تھے وہ سن لو کہ انہیں اللہ نے بلا لیا، ان کا انتقال ہو گیا۔ ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، اور جو ایک اللہ کی پوجا کرنے والے ہیں ان کا رب زندہ ہے، موت سے پاک ہے۔ میرے نبی نے ایسے لوگ تیار کیے جنہوں نے میرے نبی کی زندگی کو سچ کر دکھایا اور جانوں کے نذرانے پیش کر کے آپ کی زندگی کو دنیا میں زندہ کیا۔ اس لیے واحد جماعت ہے صحابہ کی جن کی زندگی میں ان کو جنت کے وعدے کر دیے گئے، کلن وعد اللہ الحسنی۔ اس میں سابقین بھی اور لاحقین بھی، سب کے لیے جنت کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا ہے۔ ایک امت تیار کی، ایک امت تیار کی۔ سارے قرآن نہیں پڑھے ہوئے تھے، حضرت خالد بن ولید نے فجر کی نماز پڑھائی، تھوڑی سی آیات ایک جگہ سے پڑھی، تھوڑی سی ایک جگہ سے، تھوڑی سی ایک جگہ سے، اس طرح کر کے انہوں نے نماز مکمل کی۔ اور نماز کے بعد کہنے لگے لقد شغلنی الجہاد عن القرآن، بھائی معاف کرنا، جہاد کی وجہ سے میں تو قرآن بھی نہیں پڑھ سکا۔ لیکن بنے کیا، وہ بنے کیا؟ موتا کی جنگ ہے اور میرے نبی کے سامنے منظر کھل چکا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا جب چلے تھے کہ پہلا امیر زید بن حارثہ ہوگا، یہ شہید ہو تو پھر جعفر بن نبی طالب ہوگا، یہ شہید ہوں تو پھر عبداللہ بن رواحہ ہوں گے، یہ شہید ہوں تو پھر جسے مرضی بنا لینا۔ ایک یہودی سن رہا تھا، کہنے لگا ایترایتا گئے، یہ گئے، یہ نہیں زندہ آتے۔ تو اور وہاں 1,00,000 رومی اور 3,000 صحابہ۔ تو حضرت زید بن ثابت شہید ہوئے، اللہ کے نبی نے کہا تقدم زید فقاتل وقتل ودخل الجنہ ثم اخذ الرایۃ جعفر فقاتل وقتل ودخل الجنہ۔ پھر عبداللہ بن رواحہ ایک کونے میں 3 دن سے کچھ نہیں کھایا تھا، گوشت کی بوٹی نوچ رہے تھے کہ آواز پڑی جھنڈا گر گیا ہے عبداللہ، تو انہوں نے وہیں پھینکا۔ پہلے 2 درویش تھے، فقیر تھے، یہ بڑے مالدار تھے۔ پہلے 2 مہاجر تھے، یہ انصاری تھے۔ 4 بیویاں تھیں، باغات تھے، غلام تھے۔ فتردد بعد التردد، تو تھوڑی دیر کے لیے بیوی بچے غلام باغات کا خیال آیا تو کہنے لگے عبداللہ بیویوں کا خیال ہے سب کو 3 طلاق، باغات کا خیال ہے سارے صدقہ، غلاموں کا خیال ہے سارے آزاد۔ اقسمت یا نفس لتنزلن کارہتن او لتطاوعن ان اجلب الناس وشد الرن ما لی اراکی تکرہین الجنہ قد طالما قد کنت مطمئنہ هل انت الا نطفۃ فی شنہ۔ اے عبداللہ کافی زمانہ گزر گیا ہے زندگی گزارتے ہوئے، چل اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل تو بھی۔ اور جھنڈا اٹھایا اور آگے بڑھے، اور آپ نے فرمایا اب عبداللہ نے جھنڈا اٹھایا اور آگے بڑھے اور قتل ہوئے، اور پھر آپ خاموش ہو گئے تھوڑی دیر کے لیے۔ انصار کہنے لگے کہ ہمارے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی کہ کیوں رک گئے۔ دونوں کی دفعہ تو فوراً فرمایا، اب کیوں رک گئے؟ پھر آپ نے کہا وَدَخَلَ الْجَنَّةِ۔ تو انصار نے عرض کی یا رسول اللہ آپ رک کیوں گئے تھے؟ کہا وہ تھوڑا سا اس کے دل میں کھٹک آئی تھی، اس لیے جنت میں جانے میں تھوڑی دیر ہو گئی۔ اب جھنڈا گر گیا، ثابت ابن اکرم نے جھنڈا اٹھایا،
کون لے گا یہ جھنڈا؟ انہوں نے کہا تو لے، تو بدری صحابی ہے۔ تو لے کہا نہیں میرے بس کا نہیں ہے۔ کسی نے آواز دی خالد کو دو۔ خالد کی پہلی جنگ تھی، صلح حدیبیہ کے بعد ایمان لائے، اور ان کی پہلی جنگ تھی۔ وہ فرمانے لگے بھائی میں تو ابھی مسلمان ہوا ہوں، کسی اور کو جھنڈا دو۔ کہا نہیں، سب نے کہا بس خالد خالد۔ انہوں نے ایک ہاتھ میں جھنڈا لیا، جب یوں تلوار کو جب اٹھایا نا تو میرے نبی نے فرمایا ثم صلی اللہ سیفا من سیوفہ، اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نیام سے باہر نکالا ہے، اور انہوں نے ساری رومیوں کی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا۔ 9 تلواریں ان کے ہاتھ سے ٹوٹیں لڑتے لڑتے، اور اتنا روب چھا گیا کہ پورے روم میں دہشت پھیل گئی خالد ابن ولید کی۔ یہ لوگ میرے نبی نے تیار کیے تھے، ایک امت بنائی تھی، یہ میرے نبی کا عظیم ترین۔ پہلا کے جو جواب ہے وہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دوسرا کہ ہے خودکشی۔ آج کے لیے یہ ویڈیو اتنا زیادہ ہے۔ اگر ویڈیو پر نیو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔ چلو آج کے لیے یہ ویڈیو اتنا زیادہ ہے۔